हेलो, नमस्कार, आदाब सलाम। मैं हूं असद मिर्ज़ा, हाज़िर हूं आपके पसंदीदा प्रोग्राम विश्व दर्पण के साथ। आज के विश्व दर्पण में हम आपकी ख्वाहिश के मुताबिक, जो कि हम आपने हमारे पिछले प्रोग्राम के बाद कमेंट बॉक्स के ज़रिए ज़ाहिर की थी, यूक्रेन और रूस के दरमियान जारी जंग के एक नए पहलू के बारे में आपको बताएंगे और साथ ही साथ आपको ये भी बताएंगे कि किस तरीके से अमेरिका की न्यूक्लियर पावर सेक्टर जो है वो रूस के ऊपर डिपेंड है अपनी तवानाई की या एनर्जी की ज़रूरियात के लिए। लेकिन मौजू पर आने से पहले हम आपसे गुजारिश करेंगे कि अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे फ़ौरन सब्सक्राइब करें और बेल का बटन दबाना ना भूलें, ताकि जैसे ही हमारे वीडियोस यूट्यूब और फेसबुक पर अपलोड हों वो फ़ौरन आपके इनबॉक्स तक पहुंच सकें। तो आइए अब चलते हैं अपने मौजू की तरफ। जी हाँ, रूस यूक्रेन जंग में जैसा कि हमने आपको पिछले प्रोग्राम में बताया था कि रूस ईरान से बड़ी तादाद में अनमैन्ड एरियल व्हीकल्स या ड्रोन खरीदकर उनको एक तरीके से सुसाइड मिशन पर यूक्रेन के मुख्तलिफ शहरों की तरफ भेजता है, उनके झुंड बनाकर, यानी कि तकरीबन 6 से 12 ड्रोन्स को। और ये ड्रोन्स जो हैं यूक्रेन में भारी पैमाने के ऊपर तबाही मचा रहे हैं और यूक्रेन के पास ऐसा कोई भी डिफेंस सिस्टम नहीं है जो कि इन ड्रोन्स के बारे में उसे पहले से आगाह करा सके, ताकि वो कोई कार्रवाई इनके खिलाफ कर सके। हमने आपको इसकी वजह पिछले प्रोग्राम में बताई थी कि क्या वजह है कि यूक्रेन के पास ऐसा कोई भी निज़ाम नहीं है। लेकिन अब यूक्रेन ने इजराइल से दोस्ती का हाथ बढ़ाते हुए इजराइल से मुतालबा किया है कि वो उसे इन ईरानी ड्रोन्स को ख़त्म करने के लिए एयर डिफेंस सिस्टम्स मुहैया कराना शुरू करे। लेकिन इजराइल के डिफेंस मिनिस्टर बेनी गांट्स ने बिल्कुल साफ तौर पर कह दिया है कि ये इजराइल का देरीना मौक़िफ़ है कि वो किसी भी तरीके से यूक्रेन को असलहा या आर्म्स और एम्यूनिशंस प्रोवाइड नहीं कराएगा। लेकिन हेब्रू ज़बान में शाया होने वाले एक अखबार देबका की एक रिपोर्ट के मुताबिक इजराइल ने यूक्रेन को डायरेक्ट ऐसा असला नहीं प्रोवाइड कराया है या मुहैया कराया है कि जिसके ज़रिए वो इन ईरानी ड्रोन्स का मुकाबला कर सकें, बल्कि उसने एक टेक्नोलॉजी एक पोलैंड की कंपनी को दी है और वो ये टेक्नोलॉजी यूक्रेन को मुहैया कराएगा। यानी कि दानिस्ता तौर पर इजराइल ने डायरेक्ट तरीके से यूक्रेन को कोई टेक्नोलॉजी मुहैया नहीं कराई है, लेकिन उसे पता है कि जो टेक्नोलॉजी वो पोलैंड को मुहैया करा रहा है वो आखिरकार यूक्रेन में इस्तेमाल होगी। तो आइए अब आपको बताते हैं कि ये टेक्नोलॉजी क्या है। ये टेक्नोलॉजी, जिसका नाम है स्मार्ट शूटर या स्मैश वेपन सिस्टम, वो किसी दूसरे ड्रोन के ऊपर एक ऑटोमेटिक बंदूक नस्ब की गई है और वो बंदूक जो है वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल करते हुए, सैटेलाइट इमेजेस का इस्तेमाल करते हुए आने वाले ड्रोन्स के ऊपर सेमी ऑटोमेटिक राइफल से हमला करता है और उनको तबाह करता है। क्योंकि बुनियादी तौर पर ईरान से जो ड्रोन्स रूस ने ख़रीदे हैं वो कोई सोफिस्टिकेटेड वेपन नहीं है, बल्कि एक छोटे से ड्रोन है जिसके ऊपर उन्होंने बम्स और मिसाइल्स लगाकर दागना शुरू कर दिया है। तो इसलिए इनको मार गिराना कोई मुश्किल बात नहीं है और यहीं पर स्मैश टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जा रहा है, क्योंकि उसके पास ऐसी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मौजूद है कि वो एक शॉट में एक हिट, यानी कि एक गोली दागने से एक ड्रोन को ख़त्म कर सकता है और उसके अंदर इतनी सलाहियत भी है कि वो आने वाले ड्रोन्स के छत्ते या 6 से 12 ड्रोन्स के एक झुंड को पूरे तरीके से ख़त्म कर दे। यहाँ पर हम जिन ड्रोन्स की बात कर रहे हैं वो ईरान में शाहिद 136 के नाम से जाने जाते हैं और रूस में उन्हें गेरान 2 के नाम से जाना जाता है। इजराइल ने जहाँ अपना मौक़िफ़ वाज़े कर दिया है कि वो डायरेक्ट तौर पर किसी भी आर्म्स एंड एम्यूनिशंस का एक्सपोर्ट यूक्रेन को नहीं करेगा, वहीं यूक्रेन के फॉरेन मिनिस्टर दिमित्रो कुलेबा ने एयर डिफेंस वेपन सिस्टम्स के लिए, जैसा कि इजराइल ने एक एयर डिफेंस डोम अपने यहाँ बनाया है, उससे मिलता जुलता कोई एयर डिफेंस वेपन सिस्टम्स का मुतालबा इजराइल से किया था, जिसे कि इजराइल के डिफेंस मिनिस्टर ने बिल्कुल पूरे तरीके से मुस्तरद कर दिया है। लेकिन उसके साथ ही साथ यूक्रेनियन प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की ने
ایک طریقے سے اسرائیل سے بہت صاف طریقے سے کہا ہے کہ اسے اس لڑائی میں اپنا موقف بالکل کلیئر کر دینا چاہیے کہ وہ روس کی حمایت کر رہا ہے یا یوکرین کی، اور اسے کھلے طور پر یوکرین کو آرمز، ایمونیشنز، میزائلز اور دوسرے اسلحہ یوکرین کو پرووائڈ کرنے چاہیے، کیونکہ جس طریقے سے ماسکو اور ایران ایک دوسرے کے نزدیک آ رہے ہیں، اس سے زیلنسکی کا کہنا ہے کہ انہیں خدشہ ہے کہ روس کہیں ایران کو اس کے نیوکلیئر ویپنز پروگرام میں مدد مہیا کرانا نہ شروع کر دے۔ تو آپ نے یہ دیکھا کہ کس طریقے سے صرف اپنے ہتھیار بیچنے کے لیے آپ کا کوئی موقف کلیئر کٹ نہیں ہے۔ جہاں تک اسرائیل روس یوکرین جنگ پر یہ کہتا چلا آ رہا تھا کہ وہ یوکرین کو کسی طریقے سے بھی اسلحہ مہیا نہیں کرائے گا، تو وہ تھرڈ پارٹی کے ذریعے اب یوکرین کو اسلحہ مہیا کرا رہا ہے۔ آئیے اب اپنی دوسری خبر کی طرف چلتے ہیں۔ یہ خبر ہے امریکہ اور روس سے متعلق۔ ایک ایسی خبر آئی ہے کہ امریکہ میں الیکٹریسٹی پیدا کرنے والے چھوٹے نیوکلیئر ریئیکٹرز کی انڈسٹری بہت برے طریقے سے متاثر ہو رہی ہے، کیونکہ ان کو بنانے میں اور ان کو چلانے میں اور ان سے الیکٹریسٹی یا بجلی پیدا کرنے کے لیے جو یورینیم، جسے ہائی ایسے لو انریچڈ یورینیم یا سائنٹیفک زبان میں ہیلیو کہا جاتا ہے، وہ اب تک امریکہ روس سے امپورٹ کرتا چلا آیا تھا، اور یہ امپورٹ بھی براہ راست نہیں ہوتا تھا، بلکہ یہ کچھ خفیہ نام نہاد شیل کمپنیز کے ذریعے ہوتا تھا، جو کہ روس سے یہ مال خرید کے کسی تیسرے ملک کو یہ مال بھیجتی تھی، اور وہ پھر کسی چوتھے ملک کو یہ مال بیچتا تھا، اور پھر وہاں سے یہ انریچڈ یورینیم جو ہے وہ امریکہ پہنچتا تھا، اور اس سے ابھی تک وہاں کی الیکٹریسٹی پروڈیوسنگ کمپنیز جو کہ نیوکلیئر ریئیکٹرز کے ذریعے بجلی پیدا کر رہی ہیں، وہ بہت بڑے طریقے سے اس پہ ڈیپینڈ تھیں۔ لیکن چونکہ یہ ہیلیو میٹیریل جو ہے وہ روسٹام نامی روسی کمپنی ہی پوری دنیا میں کمرشلی یا تجارتی طور پر بیچتی ہے، اس کے علاوہ اس کا کوئی کمرشل سپلائر دنیا میں موجود نہیں ہے۔ اس لیے اس وقت امریکہ بہت برے طریقے سے کم بجلی پیدا کرنے پر مجبور ہو رہا ہے، اور اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ وہ کس طریقے سے روس سے یہ ہیلیو میٹیریل یا ہیلیو یورینیم منگانا شروع کرے یا کہاں سے وہ حاصل کرے۔ سن 2016 میں بھی یہ سچویشن پیدا ہوئی تھی، اور اس وقت امریکہ نے اپنے ویپنز گریڈ یورینیم کا تقریباً 60 ٹن کا یورینیم استعمال کیا تھا بجلی پیدا کرنے کے لیے، لیکن موجودہ جو اطلاعات ہیں اس کے مطابق اس وقت امریکہ اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ اپنے ویپنز گریڈ کے سٹاک پائل کو کم کرنے کے لیے کوئی خطرہ مول لے اور اپنے ویپنز گریڈ یورینیم کو بجلی پیدا کرنے کے لیے استعمال کرے۔ اسی کے ساتھ ساتھ ایک دوسری دلچسپ خبر بھی آپ کو بتاتے ہیں کہ امریکہ کے سائنسدانوں نے یہ پایا ہے کہ امریکہ میں جو اب تک کا سب سے زیادہ کامیاب ترین اسٹیلتھ یعنی کہ ایسا جیٹ جنگی طیارہ جسے F-35 کے نام سے جانا جاتا ہے، اور اس کے بارے میں دشمن کو کوئی پتہ نہیں لگتا ہے اور وہ چپ چاپ وار کر کے نکل جاتا ہے، اس لیے اسے اسٹیلتھ کا نام دیا گیا ہے۔ تو اسٹیلتھ F-35 جنگی طیارے کے جو ٹربو مشین ہوتی ہے، جو کہ اس جنگی طیارے کا پاور جنریشن سسٹم یا اس کا انجن سٹارٹ کرتا ہے، اس کے لیے ایک خاص طور کا الوائے یا دھات استعمال کی جاتی ہے، جو کہ کوبالٹ اور سمیریم کا مکسچر ہوتا ہے، اور کوبالٹ اور سمیریم کا یہ مکسچر صرف چین ہی پروڈیوس کر رہا ہے فی الوقت۔ اس وقت چین پوری دنیا کے کوبالٹ پلس سمیریم الوائے کا 70% حصہ پورا کر رہا ہے، اور 30% حصہ دوسرے ممالک پیدا کر رہے ہیں۔ یعنی کہ ایک طریقے سے امریکہ کے جنگی طیارے اگر اس کے مائکرو موٹر میں کوئی خرابی آ جاتی ہے تو وہ اڑان نہیں بھر سکیں گے۔ یہ بہت ہی ایک مضحکہ خیز بات نظر آتی ہے، لیکن اب امریکی سائنسدانوں نے اس کا پتہ کیا ہے، اور اس کے بعد پینٹاگن نے اپنی سینکشنز لسٹ میں سے اس الوائے کے امپورٹ کے اوپر لگی ہوئی پابندیاں ہٹانے کا اعلان کیا ہے۔ یعنی کہ جب
آپ کے مفاد کسی طرح سے مجروح ہوں تو آپ ان سب سینکشنز کی بات بھول جائیے جو آپ دوسرے ملکوں سے کہتے چلے آ رہے ہیں. جیسے کہ ہندوستان سے کہا جا رہا ہے کہ وہ روس سے تیل نہ خریدے، لیکن جب ہمیں ضرورت پڑے تو ہم روس سے وہ الوائے خرید سکتے ہیں جو کہ ہمارے جنگی طیاروں کو اڑنے میں مدد دے گا، کیونکہ اس کے بغیر وہ طیارے اڑ نہیں سکتے ہیں. تو یہ حقیقت ہے دنیا کی کہ ہر طریقے سے ہر ملک ایک دوسرے کے اوپر ڈیپینڈ ہے، اور آرمز اور ارمامنٹس یعنی کہ اسلحہ کی دنیا بھی ایک طریقے سے ایک دوسرے کے اوپر منحصر ہے. لیکن اس کے باوجود لڑائیاں جاری ہیں، اور یہ کب تک جاری رہیں گی یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا، کیونکہ کوئی بھی وہ ملک جو کہ آرمز اینڈ آرمامنٹس یعنی کہ اسلحہ کی مینوفیکچرنگ یا اس کو کمرشلی اپنے یہاں بنا رہے ہیں، جب تک وہ اس کے اوپر پوری طریقے سے پابندی عائد نہیں کرتے ہیں تب تک یہ کھیل جاری رہے گا. امید ہے آپ کو آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا. ہمیں کمنٹ باکس کے ذریعے اپنی رائے سے آگاہ کراتے رہیں. اگلے ایپیسوڈ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. خدا حافظ. جے ہند. میڈیا اسٹار ورلڈ کے اور ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور سیدھے نوٹیفیکیشن پانے کے لیے بیل آئیکن دبائیں. اور اگر ہماری خبر سچی اور اچھی لگے تو اپنے واٹس ایپ، انسٹاگرام، فیس بک اور ٹویٹر اکاؤنٹ پر ضرور شیئر کریں.